الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا سألتم الله فاسألوا الله الفردوس أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل الاحترام معزز علماء کرام اور میرے عزیز بزرگوں اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان و کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے دربار میں آنے کی توفیق عطا فرمائی اور دین کی کچھ باتیں سننے سنانے کی توفیق عطا فرمائی اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی مجھے بھی اور آپ لوگوں کو بھی جو بات کہے سنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اصل عمل سے زندگی بنتی ہے کہ آدمی جتنے اعمال دنیا کے اندر کرتا ہے اللہ رب العزت مرنے کے بعد اس کا بدلہ آخرت میں اس کو عطا فرماتے ہیں ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم دنیا کے اندر صرف زندگی گزارنے کے لیے نہیں آئے ہیں بلکہ اپنی زندگی کو بنانے کے لیے آئے ہیں اور آخرت کی تیاری کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیں دنیا کے اندر بھیجا ہے ہمارا ایمان ہے ہمارا عقیدہ ہے ہم صفات ایمان مفصل کے اندر پڑھتے ہیں آمنت باللہ وملائکتہ کہ اللہ میں ایمان لایا تجھ پر اور تیرے فرشتوں پر وکتبہ اور تیری کتابوں پر ورسلہ اور تیرے رسولوں پر والیوم الآخر اور آخرت اور قیامت کے دن پر والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ اور اچھی اور بری تقدیر پر کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے چاہے اچھا ہو یا برا ہو والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث
بعد الموت اور موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر ایمان لایا. تو ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ملنے والی ہے اور وہی زندگی اصل زندگی ہے. یہ دنیا کی زندگی تو آخرت کو بنانے کے لیے اللہ رب العزت نے انسان کو عطا فرمائی ہے کہ آدمی دنیا کے اندر رہتے ہوئے جیسے اعمال کرے گا اللہ رب العزت آخرت کے اندر اس کو بدلا عطا فرمائیں گے. اگر دنیا میں رہتے ہوئے انسان اچھے اعمال کرے گا اللہ جنت کا فیصلہ فرمائیں گے, اور اگر خدا نہ خواستہ برے اعمال کیے اللہ کو ناراض کرنے والے اعمال کیے تو اللہ ہماری حفاظت فرمائے, جہنم کا فیصلہ ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنی آخرت کی زندگی کو مرنے کے بعد کی زندگی کو ہم سوار سکتے ہیں. اچھے اعمال کے ذریعے سے, نمازوں کی پابندی کے ذریعے سے, قرآن کی تلاوتوں کے ذریعے سے, حسن اخلاق کے ذریعے سے, خدمت خلق کے ذریعے سے. اس لیے فرمایا جاتا ہے الدنیا مزرعۃ للآخرہ, کہ دنیا یہ آخرت کی کھیتی ہے. کہ جس طریقے سے انسان دنیا کے اندر کھیت کی کھیتی کا کام کرتا ہے, اپنے کھیت کے اندر بیج ڈالتا ہے, تو آدمی جیسا بیج ڈالتا ہے ویسے ہی پھل اس سے حاصل کرتا ہے. اگر کوئی آدمی گیہوں کا بیج ڈالے اور امید یہ کرے کہ اس سے جو اگے گا تو یہ ہو نہیں سکتا. آدمی جیسے بیج ڈالے گا ویسے ہی پھل پائے گا. اسی لیے اللہ رب العزت نے ہمیں یہ دنیا کا چھوٹا سا وقت عطا فرمایا ہے کہ ہم دنیا کے اندر رہتے ہوئے آخرت کی تیاری کرنے والے بنے, ایسے اعمال کرنے والے بنے جو مرنے کے بعد ہمیشہ ہمیشہ آنے والی زندگی کے اندر ہمیں کام دے. اور ہر مومن کی اور دنیا میں بسنے والے ہر انسان کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ اس کے انتقال کے بعد اس کو جنت ملے. ہر مومن چاہتا ہے, کوئی جہنم میں نہیں جانا چاہتا ہے, اور اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے. ہمارے آقا تاجدار مدینہ فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد یہ دعا مانگا کرتے تھے, وقنا عذاب القبر, یہ اللہ قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما, وقنا عذاب الحشر, اور قیامت کے دن بھی جمع کیے جانے کے دن کے جو معاملہ ہوگا اس دن کی وحشت سے ہماری حفاظت فرما, وقنا عذاب الحشر. تو ہمیں ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے, اللہ سے جہنم سے پناہ مانگنا چاہیے کہ ہم جہنم کی آگ کو برداشت نہیں کر پائیں گے. دنیا کی ایک معمولی آگ اگر ہم کو لگ جاتی ہے, ماچس کی ایک تیلی لگ جاتی ہے, انسان اچھل کود کرنے لگ جاتا ہے. آخرت کی آگ کو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں, کتنی خطرناک ہوگی ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. اس لیے ہمیں ہر نماز کے بعد جہنم سے جہنم کے عذاب سے پناہ مانگنا چاہیے. تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو تعلیم دی کہ ہر امت یہ چاہتا ہے کہ مرنے کے بعد جنت میں جائے, اور ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت بھی یہی تھی کہ میرا ایک ایک امتی جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والا بن جائے. اس کے لیے پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ دن کو دیکھا نہ رات کو دیکھا, ہر وقت اس فکر کے اندر لگے رہتے تھے کہ میرا ایک ایک امتی جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والا کیسے بن جائے. ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, رات کو سوتے تھے بے چین ہو جاتے, بستر سے اٹھ جاتے, نماز میں کھڑے ہو جاتے, نماز کے بعد رو رو کر اپنی امت کے لیے دعا مانگتے, یا ربی امتی یا ربی امتی, اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما, میری امت کی مغفرت فرما. تو اس پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا ہر امت
بہت ہی چاہتا ہے کہ مرنے کے بعد جنت میں جائے تو جنت کے بھی درجات تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو تعلیم دی کہ جب تم جنت کا سوال کرو، اذا سألتم اللہ، تم جب اللہ سے جنت طلب کرو، فاسألوا اللہ الفردوس، اللہ تعالیٰ سے جنت الفردوس مانگا کرو۔ اس لیے کہ جنت کے بہت سارے درجے ہیں، سب سے اعلیٰ درجہ جنت الفردوس ہے کہ اس کا چھت اللہ رب العزت کا عرش ہوگا، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اور اپنے خاص عطیے سے ہم سب کو جنت الفردوس کا داخلہ بلا حساب عطا فرمائے۔ جنت کیا چیز ہے؟ حدیث شریف کے اندر میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مارا عین رأت، جنت ایسی چیز ہے نہ کسی آنکھ نے اس کو دیکھا، ولا اذن سمعت، جنت ایسی چیز ہے نہ کسی کان نے اس کے بارے میں سنا، ولا خطر علی قلب بشر، جنت ایسی چیز ہے کہ کسی کے دل کے اوپر بھی، کسی کے وہم و گمان کے اندر بھی جنت کا تصور نہیں آ سکتا ہے۔ حالانکہ تصور کی دنیا کے اندر آدمی کچھ بھی سوچ سکتا ہے، بڑی سے بڑی عمارت اپنے خیال پلاؤ کے اندر بنا سکتا ہے، دبئی اور بڑے بڑے دنیا کی عمارتوں سے زیادہ اپنی سوچ کے اندر پلاننگ بنا سکتا ہے، لیکن جنت ایسی چیز ہے اور جنت کی نعمت ایسی ہے کہ انسان اپنے دل و دماغ کے اندر بھی اس کا تصور نہیں کر سکتا ہے۔ لیکن قرآن کے اندر جنت کی جو مثالیں بیان کی گئی ہے وہ تو صرف انسانوں کو سمجھانے کے لیے بیان کی گئی ہے کہ جنت کی کیسی نعمتیں ہوگی، تاکہ انسان مثالوں کے ذریعے سے سمجھ جائے۔ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں سورہ واقعہ کے اندر، ثلۃ من الاولین وثلۃ من الاخرین، یہ سورہ واقعہ 27 پارے کے اندر ہے۔ ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی بھی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے کہ جو آدمی روزانہ رات کو سورہ واقعہ کی تلاوت کرتا ہے، اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبا، اللہ تعالیٰ اس کو کبھی فقر و فاقہ نہیں دیتے ہیں، کبھی اس کی روزی کے اندر تنگی نہیں آتی ہے، اللہ اس کو برکت والی روزی عطا فرماتے ہیں۔ تو ہمیں اس سورت کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اسی سورت کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ جنتیوں کا کیا حال ہوگا، علی سرر موضونۃ متکئین علیہا متقابلین، ایک جنتی سونے کا تخت ہوگا، سونے کے تاروں سے بنا ہوا اس کے لیے بڑا تخت ہوگا، جو زمرات سے اور سونے چاندی سے بنا ہوا ہوگا، علی سرر موضونۃ متکئین علیہا متقابلین، دوسرے جنتی آپس میں آمنے سامنے بیٹھیں گے، یطوف علیہم ولدان مخلدون، کہ ان کے پاس جو آنے جانے والے بچے ہوں گے، غلمان ہوں گے، وہ بالکل نوجوان ہوں گے، جیسا کہ اگر کوئی فائیو اسٹار ہوٹل کے اندر جاتا ہے اور اس کو اچھی طریقے سے اس کی خدمت کی جاتی ہے تو وہ خوش ہو جاتا ہے۔ خدمت جنت کے اندر جنتیوں کی کیسی ہوگی؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یطوف علیہم ولدان مخلدون بأکواب وأباریق وکأس من معین، کہ وہ آگ کھلے لائیں گے اور جگ لے کر ان کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار رہیں گے، کہ جب بھی ان کی چاہت ہوگی ان کو ایسی شراب پلائی جائے گی کہ جنت کی شراب پینے کے بعد نہ ان کو سر کے اندر درد ہوگا، نہ ان کو نشہ چلے گا۔ دنیا کی شرابوں کا یہ حال ہے کہ اگر تھوڑی سی پی لے تو اس کو خوش و حواس اڑ جاتے ہیں، عقل چلی جاتی ہے، لیکن جنت کی شراب ایسی ہوگی تو وہاں پر نہ ان کو سر درد ہوگا، نہ ان کو کوئی عقل کے اندر فضور آئے گا۔ اس لیے فرمایا کہ جو آدمی جنت کا مزہ لینا چاہتا ہے تو دنیا کی نشاور چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے، جو آدمی
دنیا کے اندر شراب پیے گا اللہ تعالیٰ اس کو جنت کی شراب سے محروم فرما دیتے ہیں، جو آدمی دنیا کے اندر نشہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ جنت کی شراب سے اس کو محروم کر دیتے ہیں۔ اس لیے ہمیں جنت کی لذت اگر ہم چاہتے ہیں تو دنیا کی لذتوں سے اپنے آپ کو بچائے، یہ دنیا ہمارے لیے دار الامتحان ہے، یہ دنیا ہمارے لیے دار الاسباب ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آخرت کے اندر بڑی نعمتیں رکھی ہے، ہم دنیا کی نعمتوں کو اللہ کے خاطر چھوڑ دیں گے اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور جنت کی نعمتیں عطا فرمائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وفاکہۃ مما یتخیرون، اور اللہ تعالیٰ جنت کے اندر ایسے میوے عطا فرمائیں گے جو ان کو مرغوب ہوں گے، پسند ہوں گے، اور دنیا کے میووں کو اور جنت کے میووں کے اندر زمین و آسمان کا فرق ہوگا، کہ ہم جنت کے میووں کو دنیا کے میووں پر اور پھلوں پر اس کو سمجھ نہیں سکتے ہیں۔ یہ تو صرف اور صرف آدمی کی عقل کو جنت کی نعمتوں سے قریب کرنے کے لیے دنیا کی مثالیں دی جاتی ہے، تاکہ مثال کے ذریعے سے آدمی کچھ کچھ سمجھ سکے، ورنہ اللہ تعالیٰ نے جنت میں انسان کے لیے ایسے نعمت تیار کی ہے نہ ہم اس کے بارے میں تصور کر سکتے ہیں۔ ولحم طیر مما یشتهون، اور پرندوں کا بھنا ہوا گوشت، کہ آدمی خیال کرے گا جنت کے اندر کہ مجھے یہ کھانا ہے، ایک پرندہ اڑتا ہوا ہوگا، صرف اس کے خیال کی وجہ سے وہ پرندہ فوراً بھون کر اس کے سامنے آ جائے گا۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، تمہارے لیے جنت میں تم صرف خیال کرو گے، صرف اس کے بارے میں سوچو گے، اللہ تعالیٰ اس سے پہلے تمہیں وہ چیز عطا فرما دیں گے، لیکن وہ کب ملے گا؟ جنت کے اندر ملے گا، جب دنیا کے اندر ہم تھوڑا سا صبر دنیا کے اندر صبر کے ساتھ کام لیں گے اور آخرت کی تیاری کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں وحور عین، اور جنت کے اندر بڑی بڑی آنکھوں والی حور عین عطا کی جائے گی۔ جنت کی ادنا حور کا عالم یہ ہے کہ اگر وہ دنیا کے جو دریا ہے وہ کتنے کھارے ہوتے ہیں، اگر ایک مرتبہ صرف تھوڑا سا تھوک دے تو اس تھوک کی وجہ سے وہ دریا میٹھی ہو جائے، اگر وہ سورج کی روشنی کے سامنے اپنے جو پتے کو لہرا دے، سورج کی روشنی مار پر جائے، ایسی حور اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے بنائی ہے۔ آج دنیا کے اندر انسان تھوڑی سی چمک کو دیکھ لیتا ہے، تھوڑی سی خوبصورتی کو دیکھ لیتا ہے، دنیا کے پیچھے بھاگنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آخرت میں بڑی بڑی نعمتیں رکھی ہے۔ وحور عین کامثال اللؤلؤ المکنون، گویا کہ وہ ہیرا ہے، ڈائمنڈ ہے، جو پردے کے اندر چھپا ہوا ہے، کہ جس طریقے سے دنیا کے اندر جو قیمتی ڈائمنڈ ہوتا ہے جب اس کو پارسل کرنا ہوتا ہے تو بڑی حفاظت کے ساتھ روح کے اندر اور بڑی حفاظتی انتظام کے ساتھ اس کو پیک کیا جاتا ہے، یہ جنت کی حوریں بھی ایسی ہے، نفس کو کسی نے دیکھا ہے نہ کسی نے ٹچ کیا ہے۔ اللہ رب العزت یہ حوریں ان لوگوں کو عطا فرمائیں گے جو دنیا کے اندر اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ ہم آخرت کی نعمتیں چاہتے ہیں، دنیا کی چیزوں پر تھوڑا سا صبر کر لے، اللہ نے ہمارے لیے آخرت کے اندر بڑی بڑی نعمتیں رکھی ہے۔ جزاء بما کانوا یعملون، یہ بدلہ ہے ان اعمالوں کا جو تم دنیا کے اندر کیا کرتے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اعمال کا بدلہ آخرت کے اندر رکھا ہے۔ دنیا کے اندر تھوڑا سا صبر کرے، شکر کرے، مرنے کے بعد اگر ہم اپنی زندگی کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے دنیا کے اندر اعمال رکھے ہیں، کہ اعمال کے بغیر انسان جنت میں نہیں جا سکتا۔ ہم قرآن پاک اٹھائے، بار بار قرآن کہتا ہے ان الذين امنوا وعملوا الصالحات، کہ بلا شبہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے، کانت لہم، ان کے لیے ہیں جنات الفردوس نزلا،
کہ رہنے کے اعتبار سے، ٹھکانے کے اعتبار سے جنت الفردوس ان لوگوں کے لیے ہیں جو ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے۔ دوسری جگہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتی ہے، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، کہ بلا شبہ وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور اس پہ جمے رہے، ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، فتم خوش ہو جاؤ اس جنت کا جس کا تم کو وعدہ کیا گیا تھا۔ تو ایمان والے کا یقینہ ہے، یہ ایمان ہے کہ مرنے کے بعد اس کو ایک زندگی ملنے والی ہے، تو دنیا کے اندر اعمال صالحات کے ساتھ اپنی زندگی کو کامیاب بنائے۔ اللہ تعالیٰ کسی جگہ فرماتے ہیں، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ بلا شبہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے، یہدیہم ربہم بإیمانہم، اللہ تعالیٰ ان کے نیک اعمال کی بنا پر ان کے رہنمائی فرمائیں گے، تجری من تحتہم الانہار، اور ایسی جنت عطا فرمائیں گے جس کے نیچے سے نہر بہتی ہوگی۔ سورہ بینہ کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بلا شبہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے، اولئک ہم خیر البریہ، یہی نیک لوگ ہیں، کیا بدلہ ہوگا، جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری، اللہ تعالیٰ بدلے کے طور پر ایسے باغات عطا فرمائیں گے جس کے نیچے سے نہر بہتی ہوگی، تجری من تحتہم الانہار خالدین فیہا ابدا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے خوش ہو گیا اور اللہ سے خوش ہو گئے، ذالک لمن خشی ربہ، یہ بدلہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے رب سے ڈر کر زندگی گزارتے ہیں۔ اگر ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں تو اللہ نے ہمارے لیے دنیا کے اندر یہ رکھا ہے کہ ہم اعمال کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارے، نمازوں کا اہتمام کرے، قرآن کی تلاوتوں کا اہتمام کرے، اللہ کے مخلوق کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئے، خدمت خلق کا جذبہ رکھے۔ بہت سارے اعمال ہیں جو انسان کو جنت میں لے جانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اپنے فضل سے جنت الفردوس عطا فرمائے، اور دنیا میں رہتے ہوئے مرنے کے بعد جو اعمال کام آنے والی ہیں اس کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد لله۔